اللہ نے تہجد کی نماز محبت سے پڑھوائی ہے، عصر کی نماز خوف سے پڑھوائی ہے. جو کام مشکل وہ محبت سے، جو کام آسان وہ خوف سے. ایسے ڈی آپ لکھ سکتے ہیں یہ چار ان کے، کہ اگر ایک بندے کو آپ نے صبح 9 سے 6 کام کرانا ہے، 9 to 6 ہی ہیز ٹو بی دیئر، لیکن اگر وہ نہیں ہو پینلائز ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ نے اس کو 9 سے 8 کام کرانا ہے، تو 6 سے 8 جو کام کرے گا وہ خوف میں کبھی نہیں کر سکتا. خوف سے فرائض عمل ہوتے ہیں، اور محبت سے، امید سے، بینیفٹ سے، جنت سے، درجات سے، جنت کے محلات سے، اس کو اس کی سنتوں میں عمل کیا کرائے گا. محبت سے چلے گا اگلے 2 گھنٹے، امید سے چلے گا تو جو ایمان کے اندر بڑھے گا نا، ایمان کے اندر، وہ سنتوں پر بھی عمل کرے گا. کیوں؟ کیونکہ وہ خالی ایک چیز پہ عمل عذاب کے خوف سے نہیں کرتا. جب فرض ادا کریں گے تو اللہ تعالیٰ نے فرض کو کروانے کے لیے ہمیشہ عذاب کا خوف دیا.